बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। यकम रमज़ान है, पहली सुबह है और नमाज़ फ़जर के बाद सो के उठ के हम पहली ये वीडियो बना रहे हैं। इनफैक्ट जैसे ये मोहब्बत का और नेकियों का और दुआओं का और खुशियों का, रहमतों का मौसम होता है, तो साथ साथ दिल के साथ जिस्म का मौसम भी बदलता है। आपके आराम के टाइमिंग बदल जाते हैं, आपकी इबादत के टाइमिंग बदल जाते हैं। बहुत से लोग हैं जो सारी रात जागते हैं, ज़ाहिर है उनका पूरा फिर दिन पे शिफ्ट हो जाता है। बहुत से लोग हैं जो सारी रात इबादत करते हैं, यानी जागना अलग चीज़ है, चाहे वो फिल्में देख रहा हो, चाहे कुछ पढ़ रहा हो, पर वो इबादत में शुमार नहीं होगा। पर जब आप इबादत करते हैं तो इबादत की शेप और होती है, इबादत में दिल का सुख और सुकून और होता है। और फिर दिन भर जो लोग नमाज़ें छोड़ देते हैं, तो ऐसे रोज़े आप सोच लीजिए बहुत मुश्किल पैदा करेंगे उनके लिए। रोज़े के साथ नमाज लाजमी हिस्सा है उसका। ये नहीं हो सकता कि ज़ोहर असर सोते गुजर जाए और मगरिब उठ के भी आप कुछ क्लिप्स देख रहे हों और ड्रामे देख रहे हों। वो वक्त होता है अल्लाह ताला को लूटने का, उसके यहाँ हाज़िरी होने का और उसको बताने का कि सर मैं आपसे बहुत मोहब्बत करता हूँ और मुझे और मेरे ख़ानदान को ये आपकी रहमत की शक्ल चाहिए। तो फिर वो अता कर देता है। रात के पहले पहर दुआओं का वक्त होता है, इबादत का। जो लोग तरावी पढ़ सकते हैं, जो लोग कुरान पाक पढ़ सकते हैं, और उसके बाद फिर सो जाइए, आराम कीजिए। फिर अपनी फ़िल्म देखनी है। कुछ साल पहले तक लोग रोज़ा रख के सिनेमा में चले जाते थे, तो मुझे सुन के बहुत तकलीफ़ होती थी कि अल्लाह के बंदो, अल्लाह ने तो पाकीज़गी के लिए रोज़ा बनाया, आपकी आँखों के लिए, दिल के लिए, जिस्म के लिए, रूह के लिए। तो आप भूखे रह लेते हैं और वो जो अल्फाज है हदीस के कि अल्लाह के यहाँ आपकी भूख नहीं पहुँचती, वो जो आपका इरादा, नीयत और तर्ज़ अमल है वो पहुँचता है ना। तो इनफैक्ट उसको बेहतर करना चाहिए। ख़ातिन हज़रात, पिछले दिनों मैं लाहौर से बाहर रहा। फोर्ट अब्बास, ये हमारा आखिरी तहसील है पंजाब की, वहाँ एक चैरिटी फंड रेजिंग डिनर था, उसको होस्ट करना था। फिर हारून आबाद वहाँ गया, फिर दीपालपुर गया, फिर लाहौर वापस आते ही ननकाना के बिल्कुल साथ बुच्चे की है वहाँ गया। सबसे दिलचस्प बात ये हुई कि फोर्ट अब्बास से वापसी पे मैंने अपने ड्राइवर से कहा कि चलें उस पर लगाइए, गूगल खातून से पूछें कि 132 सिक्सार कहाँ है। तो हम फोर्ट अब्बास से मेन रोड से हट के अंदर से उस गांव पहुँचे। ये वो गांव था जहाँ से मैंने मैट्रिक किया था। उस स्कूल में हम वहाँ रहे, मेरे चूँकि वालिद साहब भी वहाँ उस पर ट्रांसफ़र होकर वहाँ गए थे भावलपुर से। तो जहाँ वालिद साहब ट्रांसफ़र होकर जाते थे वैसे हम उनके साथ जाते। उस स्कूल के साथ बहुत ज़ाहिर है, ये आप बड़े हो रहे होते हैं, जवान हो रहे होते हैं, 9वीं 10वीं का जो वक्त है, इसमें खुशी और तरह की होती है। तो स्कूल के आगे नई सड़क बनी हुई थी, कारपेटेड, और इतनी दुकानें थी। पहले वहाँ कुछ भी नहीं था, खेत थे और आगे नहर थी। नहर अब नज़र नहीं आ रही थी। तो जब हमने स्कूल का दरवाज़ा खुलवाया और गाड़ी अंदर लेके गए, तो अजीब एक ऐसी मासूमाना सी और मोहब्बत भरी खुशी थी, जैसे आप अपने किसी पुराने दोस्त को या पुराने महबूब को मिलने जा रहे होते। जब से मैंने मैट्रिक किया, मैं आई नेवर वेंट देयर। अब इतने बीच में साल गुजर गए, तो मैं एक एक चीज़ को ऐसे बता देख रहा हूँ। वो जो फूल थे, वो जो दरख्त थे, वहाँ आम बहुत थे। जिस साइड पे आड़ू का बाग था वो सारा कट गया हुआ था, अब वहाँ बच्चों का स्टैंड बन गया हुआ था और साथ उनके लिए जो उसी तौर पे चीज़ें बनी हुई थी। ग्राउंड्स को उन्होंने रास्ता बंद कर दिया हुआ था। तो अभी मैं बिल्कुल बेताबी के साथ घूम रहा था, पुरानी चीज़ें देख रहा था कि एक टीचर आए, उन्होंने आके सलाम लिया, पूछा, फिर कहा मैं आपकी गाड़ी देख के आया हूँ। तो हेडमास्टर साहब के कमरे में मैंने जो कि पूछा था पीएन से, तो उसने बताया था कि हेडमास्टर साहब बैंक गए हुए, आ गए होंगे। खैर फिर हम उनके कमरे में पहुँचे, तो मैंने जाके कहा मेरा नाम अख्तर अब्बास है। अच्छा, अभी इतना ही कहा था कि टीचर साथ बैठे हुए थे, वो उठ के खड़े हो गए। उन्होंने कहा आप चौधरी मोहम्मद अनवर साहब के बेटे? मैंने कहा जी। तो उन्होंने आके गले लगा लिए। फिर उन्होंने अपने प्रिंसिपल साहब को बताया, उनका नाम था अशरफ साहब। तो उन्होंने कहा कि हम आपसे जूनियर थे और आपके छोटे भाई के क्लास फेलो थे। फिर उन्होंने मेरा हाथ पकड़ा, मुझे दरवाजे के साथ लेके ऑफिस के बाहर आए। वहाँ 2 बड़े बड़े बोर्ड लगे हुए थे, कद आदम दीवार गीर। अब वो मुझे दिखाएं कि आप वहाँ देखें, तो मैं उसको कंसीव नहीं कर रहा था कि मुझे बोर्ड क्यों दिखा रहे हैं। तो हर स्कूल में प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस वाले जो बच्चे होते हैं, जिन्होंने अवार्ड हासिल किया होता है, उनका बोर्ड लगा हुआ होता है। तो अचानक उन्होंने कहा ऊपर देखें टॉप पे, वहाँ कुछ 6-7वें नंबर पे
میرا نام لکھا ہوا تھا. اف اللہ, وہ دیٹ واز دا مومنٹ, اٹ واز سو سویٹ مومنٹ کہ میری تو آنکھوں میں آنسو آ گیا. آئی واز ناٹ ایکسپیکٹنگ کہ میرے اسکول میں اس تب ضلع بھاول نگر میں فرسٹ آیا تھا اور ظاہر اسکول میں بھی فرسٹ تھا, تو انہوں نے اس مومنٹ کو, جس کا آئی واز ناٹ ایکسپیکٹنگ کہ پرنسپل آفس کے باہر میرا نام لگا ہوا ہوگا, اور پھر انہوں نے دوسرا بورڈ دکھایا, وہاں میرے بابا کا نام لکھا ہوا تھا. ظاہر بہت سارے پرنسپل بدلے, تو اس زمانے میں جب وہ 2-3 سال وہاں پرنسپل رہے تو ان کا نام وہاں لکھا ہوا تھا. پھر خیر ہم دوبارہ آفس میں گئے, وہاں انہوں نے چائے وائے پلائی, بسکٹ کھلائے, اور ان دنوں کی بہت ساری یادیں تازہ کی. پرنسپل صاحب نے کہا آپ سے وہ روز اسمبلی میں تقریر کیا کرتے تھے. مجھے یاد ہے اس زمانے میں امروز ہوتا تھا, حرف و حقائق اس کالم ہوتا تھا, تو جو پولیٹیکل اور جو سیاسی تازہ حالات ہوتے تھے وہ میں بیان کیا کرتا تھا. تو ان کا خیال تھا کہ آپ ایسے آتے تھے بازو کھول کے, جیسے بھٹو صاحب, ظاہر وہ بھٹو صاحب کا زمانہ تھا, وہ اس وقت عوامی لیڈر تھے, تو ان کے سٹائل کی بعض دفعہ یعنی جیسے آپ پیروڈی کرتے ہیں تو میں کرتا ہوا ویسے آتا تھا اور آ کے اچھا جو اچھا وقت گزرا ہو وہ بہت مزیدار ہوتا. پھر انہوں نے بتایا کہ آپ کے کمپٹیشن ہوا تھا ایک جو 2-3 دن چلا تھا, وہ علامہ اقبال کے اشعار کا تھا. اٹ واز سو میموریبل. میں نے کوئی 500 شعر یاد کیے تھے, میرے بھائی نے بھی کیے تھے. اچھا سب لوگوں کے شعر پورے ہو گئے, ہمارے پورے نہیں ہو رہے تھے. سو پورا دن مقابلہ چلتا رہا. پھر اگلے دن بھی مقابلہ گیا, اگلے دن جا کے اس کا فیصلہ ہوا. لکیلی میں نے چونکہ شین کے شعر بہت سارے یاد کیے تھے, تو میں نے شین کے شعر مار مار کے, یہ سارے اشعار علامہ اقبال کے تھے. جب میں وہاں سے نکل رہا تھا تو میں نے ایک آم کے درخت کے نیچے کھڑے ہو کے, پتہ نہیں کیوں پرانا شعر مجھے یاد آیا. وہ تھا تیرے پنڈوں میں ہو کے آیا ہوا, ٹھنڈیاں چھاواں نوں رو کے آیا ہوا, اج اتھے وہ پھر نہیں ملیا, کنا چر کھلو کے آیا ہوا. انفیکٹ یہ جو اشعار ہوتے ہیں یہ بھی آپ کو بہا کے لے جاتے ہیں پرانے زمانے میں. ہم ویسے بہت کم اپنے پرانے ادوار میں جاتے ہیں, نئی دنیا نیا کام اتنے تیز ہوتے ہیں, لیکن میں سوچتا ہوں کبھی کبھی اپنے پرانے اداروں میں ضرور جانا چاہیے, اپنے اساتذہ سے ملنا چاہیے, ان کے ساتھ شکر گزاری کا اظہار کرنا چاہیے. ہارون آباد میں جب اگلا دن ڈنر تھا تو وہاں جب میں نے تھوڑا ذکر کیا تو کئی سارے لوگ آئے, انہوں نے کہا جی میں وہاں پڑھاتا تھا, میں وہاں پڑھاتا ہوں. اور وہ ایک خاص طرح کی یہ لذت تھی جو میں نے پہلے محسوس نہیں کی تھی. فیس بک پہ ڈالا تو ایک صاحب وہ پولیس انسپیکٹر ہیں, انہوں نے کہا میں بھی اس اسکول کا پڑھا ہوا ہوں اور ویلکم اور خوش آمدید. یہ عجیب طرح کی اونرشپ ہے, یعنی جو پڑھا ہوا تھا یعنی ہی فیلٹ کہ یہ میرا ہی ہے, اور وہ اسکول کے بہاف پہ اپنی محبت کا اظہار کر رہا تھا. اس کے بالکل ساتھ ہی ایک گاؤں ہے جو ہمارے پیارے سید جاوید صاحب کا گاؤں ہے. سید جاوید صاحب لاہور رہتے, لیکن ان کے وہاں سے 2 کزن آئے ہوئے تھے, ان کے باغات ہیں کنوؤں کے, اور میری بھی خواہش تھی کہ میں ان کو وزٹ کروں, اور ان کے کزنوں کی بھی خواہش تھی کہ وہ بھی کوئی لنچ ڈنر کرنا چاہتے تھے, رکھنا چاہتے تھے. انشاءاللہ یار زندہ صحبت باقی. جو سب سے شاندار اور میموریبل بات رہی وہ اپنے ماضی میں جانا اور جھانکنا تھا, اس نے بہت خوشی دی. میں اپنے پرانے اساتذہ کو بھی یاد کیا. فقیر محمد نظامی صاحب تھے, رفیق رامے صاحب تھے, اس طور پہ رانا عبدالشکور صاحب تھے. اتفاق سے ان میں سے کوئی بھی زندہ نہیں تھا. نظامی صاحب کے بارے میں پتہ چلا کہ وہ بہت بوڑھے ہو گئے ہیں, اور وہاں کوئی 432 اسکول ہے, 432 غالباً 6 آر ہے, اس میں ان کی رہائش ہے. انشاءاللہ اللہ موقع دے پھر کبھی گیا تو ان کے گھر بھی ضرور حاضری دوں گا, اور پرانی یادوں کو. ظاہر استاد کو 10 باتیں یاد ہوتی ہیں, شرارتیں, نالائکیاں, اور اب بڑے ہو گئے لیکن وہ پرانی چیزیں تو یاد رہتی ہیں. آپ لوگ سلامت رہیے, کبھی کبھی اپنے پرانے اداروں میں ضرور جایا کریں, ایک اچھی فیلنگ ہوتی ہے. مجھے تو بہت اچھی ہوئی. آئی ڈونٹ نو آپ کی یادیں پرانی کیسی ہیں, ہر ایک کی یاد کے ساتھ جڑا ہوا ہوتا ہے نا. کسی کو بہت مار پڑی ہوگی تو پھر تو اس کو یادیں پرانی اچھی نہیں ہوں گی, پر کسی نے وہاں اچھی اچیومنٹ کے ساتھ, لائک میں نے وہاں اس زمانے میں یاد ہے 10ویں میں اسٹوڈنٹ فیڈریشن بنے, اس کا نام نہیں سمجھ آتا نام کیا رکھیں, تو یہی نام رکھا پہ اسٹوڈنٹ فیڈریشن. تو پورے اسکول کے اس میں بہت سے جو اہم بچے تھے ان کو اس کا ممبر بنایا. ان کی ہم مہینے میں 1 دفعہ میٹنگ کرتے تھے, کتابیں ان کو پڑھاتے, رسالے. میرے پاس اس زمانے میں وہ 18 رسالے آتے تھے جو میرے والد صاحب نے لگوا کے دیے ہوئے تھے, میری لائبریری ان پہ لکھا ہوا تھا. تو نہیں, یہ میری ویسی نہیں ہے جیسے خان صاحب اپنا میری میں وہ کرتے ہیں, تو اس کا نام ہی میری لائبریری تھا. تو ان کو پھر جاری ہوتے تھے, تو سب کو عہدے دیے ہوئے تھے. ایک لڑکا تھا ضیاء اللہ,
مجھے یاد ہے وہ لیٹ بنا اس کا، تو اب سمجھ نہیں آ رہا اس کو عہدہ کیا دیں. اور سیکٹری، نائب صدر، صدر، جوائنٹ سیکٹری، سیکٹری اطلاع سب ہو گئے ہوئے تھے. اس کا پھر نام میں نے رکھا سیکٹری ضیافت. اور اس کا کام یہ تھا کہ جب میٹنگ ہوا کرے، چائے پلانا، پانی پلانا تمہارے ذمہ. اچھا، ہی واز ویری ہیپی کہ ہر سیکٹری ضیافت بنا. تو میں ویسے سوچ رہا تھا کہ یہ کریٹیوٹی اگر اس زمانے میں بھی تھی کہ آپ نہ ہونے میں سے چیز نکال لیتے تھے تو مزیدار زمانہ ہوا نا. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم.